ज़िलेहान का दिल तेजी से धड़क रहा था। सुर्ख अरूसी लहंगे में वो दिलकश लग रही थी। जुर्रे की चमक में उसकी आंखों की वहशत छुप नहीं पा रही थी। हाथों में सोने के कंगन लरस रहे थे और माथे पर पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें मोतियों की तरह झिलमिला रही थी। मैंने ये सब अपनी मोहब्बत के लिए किया है। वो मुझे समझ जाएगा, माफ़ कर देगा। वो खुद को बार बार तसल्ली दे रही थी। मंदिर अंदर कहीं एक खौफनाक सच्चाई चुपके से सरगोशी कर रही थी। ये सब इतना आसान नहीं। कमरे में हीटर चल रहा था, फिर भी वो थर थर कांप रही थी। 5 घंटे से बैठी बैठी उसकी कमर अकड़ चुकी थी, मगर लेटने का तस्वर भी उसे लर्जा देता। अगर वो बेड पर सीधा लेट गई और अगर वो लेट गई और वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गया तो ये सोच ही ज़िलेहान के पूरे वजूद को झंझोड़ देती। उसने अपने घुटने समेत खुद को मजीद समेट लिया, जैसे अपने अंदर छुप जाने से वो उस कहर से बच जाएगी। दरवाजे के पार हवेली की तारीकी में बस एक तूफान पल रहा था। बस कर दें वली लाला, बस कर दें, हद होगी है। ज़ियान खान ने वली खान के हाथ से सिगरेट छीनने की कोशिश की, मगर वली ने झटके से हाथ खींच लिया। नहीं, मुझे जलने दो, अंदर की आग को बाहर आने दे। वली की आंखें खून की तरह सुर्ख हो रही थी, सांसें तेज और बेतरतीब। वो एक जख्मी दरिंदा लग रहा था जो किसी लम्हे फटने वाला था। आपको जाना चाहिए कमरे में, जुबान ज़ियान ने नरमी से कहा, मगर वली की हंसी ने माहौल मजीद सर्द कर दिया। कमरा? वो हंसा, मगर हंसी में जहर था। जहाँ वो बैठी हैं, वो जिसने मेरी इज्जत, मेरी बात, सब कुछ रोंद डाला। वली खान उठा और कमरे में मौजूद हर चीज़ को तोड़ने लगा। टेबल, दीवार की खिड़की, शीशे के लैंप और सब टुकड़े टुकड़े। ज़ियान ने आगे बढ़ने की कोशिश की, मगर वली ने हाथ के इशारे से रोक दिया। आज मत रोकना ज़ियान, आज मैं अपने फैसले खुद करूंगा। उसकी आवाज़ में दर्द था, लेकिन गुस्सा उस दर्द को ढांप रहा था। थोड़ी देर के बाद वली खान ने अपने हाथों को बालों में फंसा लिया, जैसे खुद को काबू में लाने की नाकाम कोशिश कर रहा था। फिर अचानक वो उठा और अपनी हवेली के मखसूस कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाज़ा धाड़ से खोला और सीधा बाथरूम में जाकर ठंडे पानी के नीचे खड़ा हो गया। तुमने सोचा था कि मुझसे ज़बरदस्ती शादी करके तुम जीत जाओगी। पानी की धार के नीचे खड़े वो खुद से बातें कर रहा था, मगर आंखों की लाली और चेहरे पर उभरती वहशत बता रही थी कि वो कमरे में ज़िलेहान के लिए सज़ा का फैसला कर चुका है। मोहब्बत के नाम पर धोखा दिया है तुमने मुझे ज़िलेहान। अब ये मोहब्बत तुम्हारे लिए सबसे बड़ी सज़ा बनेगी। कमरे के अंदर ज़िलेहान की सांसें अटकने लगी जब उसे राहदारी में किसी के कदमों की चाप सुनाई दी। कदम भारी थे, जैसे ज़मीन पर गिरते ही उसे चीर देंगे। दरवाजे के हैंडले पर आहिस्ता से हाथ पड़ा और वो खौफ से बेड के कोने में सिमट गई। दरवाज़ा खुल गया। वली खान की बुलंदोकामत शख्सियत दरवाजे में नमूदार हुई और उसके कपड़े भीगे हुए थे, बाल बिखरे हुए और आंखों में वहशत थी जो किसी भी इंसान को तोड़ सकती थी। ज़िलेहान का दिल जैसे सीने से बाहर निकलने को था। वली आहिस्ता आहिस्ता अंदर आया, दरवाज़ा बंद किया और उसके सामने खड़ा हो गया। उठो, उसकी आवाज़ बर्फ की तरह सर्द थी। ज़िलेहान की आंखें उठाईं और मगर उसके लब लरज रहे थे। उठो, वली ने चीख कर कहा और वो अंदर से कांपते हुए उठ बैठी। वली ने उसकी आंखों में देखा, जैसे उसकी रूह का आखिरी कोना भी जला देना चाहता हो। तुमने जो चाहा वो तुम्हें मिल गया ना, अब जो मैं चाहूँगा वो तुम्हें सहना होगा। उसके लफ्ज़ जहर में बुझे हुए थे। ज़िलेहान के आंसू बहने लगे, मगर वली की आंखों में रहम की कोई झलक नहीं थी। कमरे में सन्नाटा इतना था कि ज़िलेहान को अपने दिल की धड़कनें भी तूफान की तरह गूंज रही थी, सुनाई दे रही थी। वली खान की सुर्ख आंखें अंधेरे में चमक रही थी, जैसे किसी शिकार पर झपटने से पहले दरिंदा अपने गज़ब को कंट्रोल कर रहा हो। तुमने सोचा था कि अपनी जिद से मुझे मनवा लोगी। वली की आवाज़ में इतनी सर्द महरी थी कि ज़िले का पूरा वजूद कांप रहा था और उसके हाथों की चूड़ियाँ एक दूसरे से टकराकर छनकने लगीं, जैसे वो भी वली के गुस्से की गोश शिद्दत से डर रही थी। वो पीछे हटने की कोशिश करने लगी, मगर वली ने एक झटके से उसका बाजू पकड़ लिया। ज़िले का जिस्म लर्ज़ रहा था, मगर वली के हाथ की गिरफ्त पत्थर की तरह सख्त हो गई थी। तुम्हें लगता है कि मोहब्बत का नाम लेकर तुम अपने किए की माफ़ी मांग लोगी? उसने ज़िले की आंखों में झांकते हुए कहा, जैसे उसकी रूह तक उतरना चाहता हो। ज़िले की आंखों से आंसू बहने लगे और उसने हल्की सी आवाज़ में कहना चाहा, वली,
میں نے صرف آپ سے محبت کی ہے، مگر ولی کے چہرے پر کوئی ندامت، کوئی نرمی نہ آئی، اور میں آپ کو کھونا نہیں چاہتی تھی۔ یہ محبت نہیں، سزا ہے ذیلحان، ایک سزا تم نے مجھے دی اور یہ سزا میں اپنی مرضی سے دوں گا۔ ولی کی آواز میں گرج تھی اور اس کی ہر بات ضلع کے دل پر چوٹ کھا رہی تھی۔ وہ مکمل طور پر ولی کے غصے کے آگے بھی بس ہو چکی تھی۔ ولی کا وجود اس پر حاوی ہوا اور اتنی شدت سے ذیلحان کے اندر سمویا کہ ضلع کی چیخ کمرے میں گونجی۔ پلیز ولی، مجھے معاف کر دے، مجھ سے غلطی ہوگی۔ ضلع اٹک اٹک کر بول رہی تھی اور اس بات سے بھی نہیں ہو پا رہی تھی، اور وہ ساتھ ساتھ وہ ہاتھوں سے بھی مزاحمت کرنے لگی تھی، لیکن ولی نے اس کے ہاتھ پکڑ کر تکیے سے پن کرتے اس کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں سے لاغ کر کے اس کے الفاظ بھی دبا گیا، اور ضلع سے سانس لینا مشکل ہو رہا تھا جب خود کا غصہ ذیلحان ضلع کے کپڑے اندر انڈیل چکا تھا۔ اٹھو اور کپڑے پہن کر نکل جاؤ میرے کمرے سے، اتنا کہہ کر ولی خود باتھ روم میں بند ہو گیا۔ ضلع بہت مشکل سے خود کو سنبھالتے ہوئے اٹھی اور وارڈروب سے اپنا ایک سوٹ نکالا، پہن کر وہیں بیڈ پر بیٹھ گئی۔ جیسے ہی ذیلحان باتھ روم سے نکلا تو سامنے بیڈ پر ابھی تک بیٹھا دیکھ کر غصے سے اس کی طرف آیا اور بازو سے پکڑ کر اسے باہر بالکونی میں دھکیل کر کہنے لگا، آج کے بعد تمہیں ہر لمحہ یاد رہے گا کہ ذیلحان کے کردار پر الزام لگانے کی کیا سزا ہوتی ہے۔ تمہارا ہر دن سزا کا دن ہوگا، سمجھی؟ ولی کے الفاظ ضلع کے کانوں میں زہر کی طرح اتر رہے تھے، اور اس لمحے وہ سمجھ گئی کہ یہ محبت نہیں بلکہ اس نے چنگاری کے ذریعے آگ کو بھڑکا دیا ہے، ایک ایسی آگ جو شاید ذیلحان کو جلا کر راکھ کر دے۔ وہ اپنے آنسو ضبط کرنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر آنسو بے اختیار اس کے رخسار پر بہہ رہے تھے، آنسو جو ذیلحان کے لیے بے قیمت تھے۔ ذیلحان نے غصے سے اسے گھورا اور پھر دروازہ زور سے بند کر دیا۔ دروازے کی دھماکے دار آواز نے ضلع کے دل کو مزید دہلا دیا۔ وہ روتے ہوئے دروازہ کھٹکھٹانے لگی۔ ولی، دروازہ کھولو پلیز، ادھر بہت سردی ہے، مجھے ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ ذیلحان نے اس کی آواز مکمل طور پر نظر انداز کر دیا۔ وہ بے تاثر چہرے کے ساتھ بیڈ پر لیٹا کمبل اوڑھ لیا اور لائٹ آف کر دی۔ تاریکی نے ضلع کو زیادہ بے بس کر دیا۔ وہ دروازے کے قریب ہی زمین پر بیٹھ گئی اور آنسو اس کے چہرے پر بھگو رہے تھے۔ وہ مسلسل خود کو کوس رہی تھی، کیا ضرورت تھی مجھے ان پر ایسے الزام لگانے کی؟ میں کیوں سوچے سمجھے بغیر ہی اتنی بڑی بات کہہ دی؟ اب نہ جانے وہ آگے کیا کریں گے، وہ کیا کبھی بھی مجھ سے معاف کریں گے یا نہیں؟ وہ خیالات میں الجھی اس کے دماغ میں طوفان کی طرح گردش کر رہے تھے، اور کمرے میں ہیٹر چل رہا تھا، لیکن اس کے باوجود ہیٹر بند تھا اور فرش کی ٹھنڈ اس کی ہڈیوں تک اتر رہی تھی۔ وہ اپنے آپ کو سمیٹ کر چھوٹے سے دائرے میں بیٹھ گئی تھی، مگر ٹھنڈ سے بچنے کا کوئی سہارا نہیں تھا۔ کئی گھنٹے اسی حالت میں گزر گئے تھے۔ اس کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہو چکی تھی، مگر دل کی بے چینی اسے ابھی تک سونے نہیں دے رہی تھی۔ وہ تھکن سے اس قدر چور تھی، نڈھال ہو کر دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ ذیلحان کی آنکھوں میں نیند تھی مگر دل میں طوفان۔ وہ کب سے کروٹیں بدل رہا تھا، مگر بے سکونی اس کے اندر اتر چکی تھی، اس کے وجود کا حصہ بن چکی تھی۔ ہر بار آنکھیں بند کرتا تو ذیلحان کی روتی ہوئی صورت ذہن کے پردے پر آ کر جھماکا کرتی، ابھر آتی، دل چاہا کہ سب بھول جائے، مگر درد اتنا تازہ تھا کہ سکون کے راستے میں دیوار بن کر کھڑا تھا۔ آخرکار وہ جھنجھلا کر اٹھا اور کمبل ایک طرف پھینکا اور بالکونی کا دروازہ کھول دیا۔ باہر کا یخ بستہ ہوا کا جھونکا اس کے چہرے سے ٹکرا گیا، مگر اسے جیسے ہی سردی کا احساس ہی نہیں ہوا۔ سامنے کا منظر دیکھ کر وہ ایک لمحے کے لیے ساکت ہو گیا۔ ذیلحان کو دیکھ کر دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھی تھی، آنکھوں بند تھی اور چہرے پر تھکن کے آثار نمودار ہو رہے تھے اور آنسوؤں کی ملی جلی پرچھائیاں تھیں۔ اس نے خود کو اپنے بازوں میں لپیٹ رکھا تھا، جیسے اس معمولی سی گرفت سے سردی سے بچ پائے گی۔ اس کے نیلے نیلے پڑتے لب اور کانپتے ہوئے وجود نے واضح کر دیا کہ وہ کئی گھنٹے سے یوں ہی بیٹھی تھی۔ ذیلحان نے لب کھینچ لیا اور دل کے کسی کونے میں نرم گوشہ محسوس ہوا اور سوچا کیوں نہ ضلع کو کمرے میں بلا لے، مگر اگلے ہی پل غصہ پھر حاوی ہو گیا۔ وہ پلٹا اور اپنی جیکٹ اٹھائی اور آ کر ضلع کے اوپر پھینک دی۔ ضلع ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی، آنکھیں چپک چپک کر ولی کو دیکھنے کی کوشش کی، مگر اس کے چہرے کی سرد مہری نے اسے مزید بے چین کر دیا۔ یہ جیکٹ پہن لو۔ ذیلحان کا لہجہ برف سے بھی زیادہ سرد تھا۔ اگر ٹھنڈ لاگی تو خواہ مخواہ میں ہمدردی بٹورنے کی کوشش
کوشش کرو گی، یہ کہہ کر وہ بنا روکے واپس اندر چلا گیا، مگر اس کے قدموں کی سختی کے باوجود دل کی دیوار پر کہیں ہلکی سی دراڑ پڑ چکی تھی، شاید جسے وہ خود بھی ابھی محسوس نہیں کر پا رہا تھا۔ ضلع نے کانپتے ہاتھوں سے جیکٹ کو تھاما اور پہن لی، اس سے سردی کسی حد تک کم ہوئی تھی۔ ضلع نے آنکھوں سے بہتے آنسو پوچھے اور خود کو مزید سمیٹ کر وہیں بیٹھ گئی۔ ولی خان نے بستر پر لیٹ کر آنکھیں بند کر لی، مگر دل کی بے قراری آسانی سے تھمنے والی نہیں تھی۔ تھکن کے باوجود ذہن مسلسل ضلع کے چہرے پر ٹھہر گیا تھا۔ وہ سردی میں ٹھٹھر رہی تھی اور آنکھیں آنسوں سے بھری تھی، مگر ضدی دل اب بھی نرمی کو تسلیم کرنے پر راضی نہیں تھا۔ کچھ دیر کی کشمکش کے بعد نیند نے دھیرے دھیرے اسے اپنی آغوش میں لے لیا۔ کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی، صرف گھڑی کی ٹک ٹک دیوار سے ٹکرا کر گونج رہی تھی، مگر یہ سکون زیادہ دیر نہ رہ سکا۔ رات کے 2 بجے اچانک کسی انجانے شور سے ولی خان کی نیند ٹوٹ گئی۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا اور دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اس نے ارد گرد نظر دوڑائی، مگر کمرے میں سب کچھ ٹھیک تھا۔ تبھی کھڑکی کی طرف دیکھا تو باہر آسمان برستا ہوا نظر آیا۔ بارش کی موٹی موٹی بوندیں کھڑکی کے شیشے سے ٹکرا رہی تھی، بے ترتیب شور پیدا کر رہی تھی۔ باہر تیز ہوا چل رہی تھی اور ولی خان نے کھڑکی کھول کر باہر جھانکا تو موسلادھار بارش ہو رہی تھی۔ تیز ہوا کے جھونکے کھڑکی سے اندر آ رہے تھے اور سردی کی شدت مزید بڑھ گئی تھی۔ اس کے دل میں بے چینی سی ہونے لگی۔ اچانک اسے یاد آیا کہ ضلع بالکونی میں تھی۔ وہ تیزی سے اٹھا اور لمبے لمبے قدم اٹھاتا بالکونی کی طرف بڑھا اور دروازہ کھولتے ہی ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اس کے چہرے سے ٹکرایا تھا۔ ضلع اٹھو، کمرے میں آؤ، ولی خان نے بلند آواز میں پکارا، مگر وہ ہلکی سی جنبش تک نہ کر سکی۔ اس کی خاموشی نے ولی کے ماتھے پر شکنیں ڈال دیں۔ وہ تیز قدموں سے آگے بڑھا اور جھک کر اسے سیدھا کیا۔ جیسے ہی اس کے چہرے پر نظر پڑی، ولی کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ ضلع کے ہونٹ نیلے پڑ چکے تھے اور اس کا چہرہ زرد ہو چکا تھا۔ وہ بالکل بے جان سی نظر آ رہی تھی۔ ضلع آنکھیں کھولو۔ ولی خان نے اس کے گال تھپتھپائے، مگر کوئی جواب نہ آیا۔ وہ گھبرا گیا، فوراً جھک کر اس کے کمزور وجود کو باہوں میں اٹھایا اور جلدی سے اندر لے آیا۔ بیڈ پر لٹا کر موٹا سا کمبل ڈال دیا اور اس کے ہاتھ پاؤں تیزی سے رگڑنے لگا، اس کا جسم گرم ہو سکے، مگر ضلع کی طبیعت کسی حد تک سنبھل نہیں رہی تھی۔ ولی خان بے حد پریشان ہو چکا تھا۔ ضلع کی اس قدر حالت بگڑ چکی تھی کہ کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ ولی خان کی بے چینی اور بڑھ گئی اور اس نے پاس رکھا ہیٹر آن کر دیا اور کمبل اور مضبوطی سے لپیٹ دیا۔ ضلع کی سانسیں مدھم پڑ رہی تھی اور وہ مسلسل بے ہوشی میں جا رہی تھی۔ یا اللہ، یہ میں نے کیا کر دیا؟ ولی نے جھنجھلا کر اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ اسے شدید پچھتاوا ہونے لگا۔ وہ ضلع کو اب اس حال میں دیکھ کر بے بس محسوس کر رہا تھا۔ پھر اچانک اسے ایک خیال آیا اور وہ تیزی سے اٹھا اور وارڈروب سے ایک خشک ڈریس نکالا اور لائٹ آف کر کے ضلع کے بھیگے کپڑے چینج کرنے لگا۔ ضلع بس تھوڑی دیر اور کچھ نہیں ہوگا تمہیں، ولی نے مدھم آواز میں بڑبڑایا۔ ضلع کے بھیگے کپڑوں میں دیکھ کر ولی خان نے جلدی سے اس کے کپڑے بدلوائے اور گرم کپڑے میں لپیٹ کر اس کے بعد اس نے فوراً ڈاکٹر کو کال کی اور کچھ ہی دیر میں ڈاکٹر پہنچ گیا۔ ولی خان اسے تیزی سے کمرے میں لے آیا اور ڈاکٹر نے ضلع کی حالت کا جائزہ لیا اور پھر سنجیدہ لہجے میں ولی کی طرف دیکھا۔ ان کی کنڈیشن کافی کرٹیکل ہے، جسم کا درجہ حرارت بہت زیادہ گر چکا ہے۔ 2 ہی طریقے ہیں، یا تو آپ انہیں فوراً ہسپتال لے جائیں یا پھر گھر پر ہی جسمانی حرارت فراہم کریں۔ جسم کی قدرتی حرارت مصنوعی ہیٹ سے 10 گنا زیادہ ہوتی ہے اور اگر فوری طور پر ٹمپریچر نہ بڑھا تو وہ حالت مزید بگڑ سکتی ہے۔ ولی خان کے ماتھے پر گہری لکیریں ابھر آئیں۔ اسے پیچھے ہوئے گہری سانس لی۔ ڈاکٹر، اگر میں ہسپتال لے کر گیا تو گھر والوں کو کیا کہوں گا؟ مورے اور باقی سب کو کیا جواب دوں گا؟ ڈاکٹر نے نشانے اچکائے اور سنجیدہ لہجے میں کہا، یہ فیصلہ آپ کو کرنا ہے، میں نے آپ کو 2 راستے بتا دیے ہیں۔ یہ کہہ کر ڈاکٹر چلا گیا اور ولی خان بے یقینی کے عالم میں کھڑکی کی طرف دیکھنے لگا جہاں بارش اب بھی جاری تھی۔ اس نے پیشانی مسلتے ہوئے گہری سوچ میں ڈوبا رہا۔ دل و دماغ کی جنگ چل رہی تھی، مگر جب ضلع کے نیلے پڑتے ہونٹ اور اس کے زرد چہرے پر نظر پڑی تو ولی خان نے لمحوں میں فیصلہ کر لیا اور اس نے اپنی شرٹ اتاری اور ضلع کو ہر پردے سے آزاد کیا۔ اسے اپنے بازوں میں بھر کے اپنی حرارت منتقل کرنے لگا۔ ولی خان نے کمبل کو اچھی طرح لپیٹ دیا تاکہ باہر کی ٹھنڈ اندر نہ آئے۔ تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا ضلع،
बस सांस लेती रहो। उसने धीरे से सरगोशी की। कुछ देर के बाद वली खान ने महसूस किया कि ज़िले के जिस्म की ठंडक कम हो रही है। उसके होंठ की नीलाहट थोड़ी मध्यम पड़ रही थी और सांसें पहले से बेहतर हो रही थी। वली खान ने शुक्र का सांस लिया, मगर फिर भी उसे होश लाने के लिए मुसलसल कोशिश करता रहा। रात मज़ीद गहरी हो चुकी थी और बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी और तेज़ हवा खिड़कियों को हिला रही थी। वली खान को लगा कि जैसे कुदरत भी आज उसकी बेचैनी में शरीक हो गई है। कुछ देर बाद ज़िले की पलकें धीरे धीरे लरजने लगी। वली खान ने चौंक कर उसकी जानिब देखा। ज़िले, उसने नरमी से उसके कान के पास सरगोशी की। ज़िले ने आहिस्ता से आंखें खोली। वो बहुत कमज़ोर लग रही थी। आंखों के नीचे हल्के पड़ चुके थे और होंठ अभी भी खुश्क थे। उसकी नज़रें वली हाल की जानिब पड़ी, जो सुर्ख आंखों के साथ उसी की जानिब देख रहा था। वह वली, उसकी आवाज़ लरज रही थी। खामोश, एक लफ्ज़ भी मत बोलना, वली खान ने सख्त लहजे में कहा, मगर उसकी आंखों में गुस्से के साथ कहीं न कहीं नरमी भी थी। ज़िले की आंखों में आंसू भर आए। वो जानती थी कि वली खान का गुस्सा बजा था, मगर वो ये भी जानती थी कि उसके अंदर कहीं न कहीं मोहब्बत छुपी हुई थी। वो मोहब्बत जो शायद नफ़रत की दीवार के पीछे दब चुकी थी। वली, मैं माफ़ी मांगती हूँ, वो बामुश्किल बोली थी, मगर वली खान ने फ़ौरन ही उसके होंठों पर उंगली रख दी। कहा ना, खामोश, अब कुछ नहीं बोलना, पहले ठीक हो जाओ, फिर जो कहना है कहना। वो झिंझिलाकर बोला और उसका लहजा इतना सख्त था कि जितना वो दिखा रहा था। वली ने ज़िले के गर्म सूप बनवाया और उसने ज़िले को ज़बरदस्ती चंद चम्मच पिलाए ताकि वो कुछ ताकत हासिल कर सके। फिर उसने उसे दोबारा कंबल में लपेट दिया और ख़ुद सोफे पर जाकर बैठ गया। वली खान सोफे पर लेटा हुआ था, मगर नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी, मगर उसके दिमाग में हंसी तल्ख बाज़गश्त गूंज रही थी। वो आंखें मूंदे बार बार वो लम्हा याद कर रहा था जब ज़िले ने उस पर इल्ज़ाम लगाया था। वो लम्हा उसकी पूरी ज़िंदगी पलट कर रह गई थी। वो मंज़र आज भी उसकी आंखों के सामने था। ज़िले की भीगी आंखें, कांपते होंठ और कांच जैसी नाजुक में आवाज़ में लगाया गया वो झूठा इल्ज़ाम जिसने वली खान के दिल में नफ़रत की चिंगारी भड़का दी थी। ये मुझे पसंद करते हैं, ज़िले की आवाज़ उसके कानों में गूंजी। वली ने आंखें बंद कर ली, मगर यादें उसका पीछा करने लगी। कई बार तो उन्होंने मुझसे कहा भी है, और आज जब मैं अकेली थी तो ये मेरे कमरे में आकर ज़बरदस्ती करने लगे। ज़िले की झूठी सिसकियाँ गूंज रही थी। असल हकीकत कुछ और थी। वली खान को सब कुछ लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद था। ज़िले खुद उस कमरे में आई थी, आंखों में ज़िद की चिंगारियाँ लिए हुए। वली, अगर आपने मुझसे शादी न की तो मैं जान ले लूँगी, ज़िले ने उसे धमकाया था। वली ने सख्त लहजे में उसे बाहर जाने का कहा, मगर ज़िले ने उसके चेहरे पर हाथ मारकर खुद ही अब उसका हाथ पकड़ लिया था और उसी लम्हे वली की माँ कमरे में दाखिल हुई। देखे ना आंटी, इन्होंने मेरा हाथ पकड़ा हुआ था, ज़िले ने रोते हुए कहा। वली हैरत से उसे देखता रह गया। उसकी माँ ने एक लम्हे की तखीर किए बगैर ही फैसला सुना दिया था। बस वली, ख़ानदान की इज्जत का सवाल है, तुम्हें ज़िले से शादी करनी होगी। मुझे बहुत दुख हुआ कि मेरा अपना बेटा ऐसा निकलेगा, लेकिन मोरे, मुझे कुछ नहीं सुनना। वहाँ उसके बाबा भी आ गए और वली खान के लिए उसकी आंखों में बेबसी बेएतबारी थी। वली ने अपनी माँ के चेहरे पर परेशानी की लकीरें देखी और देखकर खामोशी इख्तियार कर ली, और सब कहने पर उसने अपनी खुशी कुर्बान कर दी, मगर दिल में नफ़रत की वो चिंगारी कभी भी बुझ न सकी। अब सोफे पर लेटे हुए वली खान की आंखों में वो तमाम लम्हे दोबारा जिंदा हो गए। उसने एक नज़र बेड पर सोई ज़िले पर डाली और अभी भी कंबल में लिपटी हुई गहरी नींद से थी, मगर वली का दिल बेचैन था। मैंने तुमसे कभी मोहब्बत नहीं की ज़िले, और ना कभी करूँगा, उसने दिल में खुद से कहा था। मगर फिर वो सवाल जो उसे अभी बार बार तंग कर रहा था, अगर मोहब्बत ना थी तो वो क्यों इतना घबरा गया था जब ज़िले बेहोश हो गई थी? क्यों उसने पूरी रात जाकर ज़िले की देखभाल की? क्यों? वली ने एक गहरी सांस ली और फिर सोफे पर करवट बदलने लगा, मगर दिल का इज़्तिराब बढ़ता ही जा रहा था। कमरे में मध्यम रोशनी थी और बारिश की बूंदें अब भी खिड़की से टकरा रही थी। ज़िले